इसका क्या नाम अलजुद उस्सानी, तो ये कहाँ से पढ़ना है तो जल्दी जल्दी बताइए। कौन सा दरस था जी? दरसुल हादी वाले शोन सब। अशारियों بسم الله الرحمن الرحيم أسير في الشارع على الطوار الأيمن الطوار طوار कहते हैं फुटपाथ को طوار पागने चले इसका एक متبادل لفظ ہے رصيف جمع رصيفات رصيف فوت کے ساتھ فوتپاتھ ठीक है। मैं रास्ते में फुटपाथ दाईं तरफ के फुटपाथ पर चल रहा हूँ। फारा सियाराती तमर्रुफी मुसरियतन, सड़क के बीच में तेज रफ्तारी की हालत में, मुसरियतन हाल वाक़े है, तेज रफ्तारी में गाड़ियाँ सड़क के बीच में चल रही हैं, गुजर रही है। وأرى العجلات والدراجات اور میں عجلات عجلۃ پہیے کو کہتے ہیں پہیہ عجلہ دراجات دراجات ان کے جمع ہے سائیکل تو عجلات پہیہ دیکھ کر پہیہ بول کے بھی گاڑیاں مراد لی جاتی ہے جیسے سیارات ہیں بہت زیادہ سیر کرنے والی گاڑی تو اسی طرح عجلات بھی گاڑیوں کو کہتے ہیں ٹھیک ہے मैं देख रहा हूँ कि पहिए और साइकिलें भी हैं। वो उब सिरो जानिबई शारियाई जानिबई, असल में था जानिबई नहीं, तस्निया का सीगा और मफूल के हालत में है, उब सिरो का मफूल है, तो इसलिए नून तस्निया गिर गई और फिर इस तस्निया को फिर मुजाफ कर दिया गया शारे की तरफ, इस इजाफत की वजह से नून तस्निया गिर गई ना, तो जानिबई शारिई अमीदतल कहरोबाई अमूद के जमा अमीदा है खम्बा, सड़क की दोनों जानिब बिजली के खम्बे मैं देख रहा हूँ। वल अशजार अल खदरा सबस दरख्त भी देख रहा हूँ, अल्लती तुगल्लिलुल मारीन अल मारु रह गुजर गुजरने वाला, तो गुजरने वालों को सायाफगन है, सायाफगन है, सायाफगन सायाफगन यानी वो सबज दरख्त जो साया किए हुए हैं गुजरने वालों पर, वो भी मैं देख रहा हूँ। वअरा अला जानिबी शारिई अयदन मनाज़िल आलियतन, सड़क की दोनों जानिब मैं ऊंचे ऊंचे मकानात भी देख रहा हूँ। वदकाकीन मुख्तलिफतन, दुकान के जमा है और मुख्तलिफ दुकानें भी देख रहा हूँ। وعند ملتقى الشوارع اجد ميدانا فسيحا, ملتقى الشوارع चौक रास्तों का मकाम इल्तिका यानी चौक, जिसको हम जंक्शन कहते हैं, चौराहा भी कहते हैं, चौक भी कहते हैं। وعند ملتقى الشوارع اجد ميدانا فسيحا, मैं चौक पे चौक के पास एक वसी मैदान पाता हूँ, मैंने मुझे मिलता है। अनला असीरु फी वसत शारिई, वस्त नहीं है, वसत कहना चाहिए, अल वसत फी वसत शारिई, मैं सड़क के बीच में चल नहीं रहा। वइन्नमा अमशी फौक अत्वारी, बल्कि मैं तो बस, इन्नमा का मतलब है मैं तो बस, यानी अमशी में मैं है ना, मैं चलता हूँ, मैं चल रहा हूँ,
تو انما یہ فارسی لوگ ترجمہ کرتے ہیں جزئی نیست اس کے سوا کچھ نہیں, یہ ترجمہ کرتے ہیں انما کا جزئی نیست. تو ہم اردو میں کیا کریں گے کہ میں تو بس چل رہا ہوں فٹ پاتھ پر, تو میں تو بس, یہ تو بس جو ہے نا تو بس, یہ ایک حسر کے لیے ہے, یعنی میں کسی اور جگہ نہیں چل رہا, میں تو بس فٹ پاتھ پر چل رہا ہوں, تو اس کے لیے انما ہے, یہ خصوصیت پیدا کرنے کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے. خشیت ان یصیبنی ضرر من السیارات او الترام, اس ڈر کے مارے کہ کہیں مجھے کوئی نقصان نہ پہنچ جائے گاڑیوں سے یا ٹرام سے. ٹرام ہمارے لاہور میں نہیں ہے, لندن میں ہے, کلکتہ میں بھی ہے. یہ سڑک کے بیچ میں آہنی سڑک بچھائی جاتی ہے اور یہ ہلکی سیر کی طرح رفتار کے ساتھ شہر کے بیچ بیچ میں سے گزرتی ہے تاکہ لوگ آرام سے ان پہ بیٹھیں اور کم کرائے پہ یہ ایک جگہ سے دوسرے جگہ شہر کے بیچ میں, مثلا جوہر ٹاؤن سے فیصل ٹاؤن, فیصل ٹاؤن سے اوبڈر ٹاؤن, اس طرح سے آ جا سکے. ٹھیک ہے. سوال و جواب, اين تسير في الشارع, تم سڑک پہ کہاں چل رہے ہو. اسير في الشارع على الطوارئ, میں سڑک میں فٹ پاتھ پر چل رہا ہوں. آپ کہاں چلتے ہیں ترجمہ کر سکتے ہیں, میں چلتا ہوں سڑک میں فٹ پاتھ پر, تو حال مطلق حال جاری دونوں ترجمہ ہو سکتا ہے. ماذا ترى في الشارع, آپ سڑک میں کیا دیکھتے ہیں. ارى في الشارع السيارات تمر, میں سڑک میں دیکھتا ہوں گاڑیوں کو گزرتے ہوئے. هل السيارات تمر بطيئة, گاڑیاں دھیرے دھیرے سے چل رہی ہے چلتی ہیں. لا بل هي تمر مسرعة, نہیں وہ تو بہت تیز رفتاری سے چل رہی ہے یا چلتی ہیں. وماذا ترى غير السيارات, آپ اور کیا دیکھتے ہیں گاڑیوں کے علاوہ. ارى الدراجات والعجلات المختلفة, میں سائیکلوں اور دیگر پہیوں مختلف پہیوں کو دیکھتا ہوں, یعنی مختلف اور آلات کو جو چلنے والے ہوتے ہیں سڑک پہ, ان میں سے مثلا ریڑیاں ہیں, یہ ریڑی والے وہاں پہیے لگے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, تانگا ہے وہاں پہیے لگے ہوئے ہیں, اور گھوڑا گاڑی ہے, کیا کہتے ہیں بیل گاڑی, بھینس گاڑی, ریڑیاں, یا جو بھی پہیے دار جو بھی آلات ہیں ان کو عجلات کہتے ہیں. وماذا تبصر جانب الشارع, سڑک کی دونوں جانب اور کیا دیکھتے ہیں, کیا کچھ دیکھتے ہیں آپ. تبصر جانب الشارع اعمدۃ الكهرباء والاشجار, میں سڑک کے دونوں جانب بجلی کے کھمبے اور درخت دیکھتا ہوں. ما فائدۃ الاشجار حول الشارع, سڑک کے گرد و پیش میں درختوں کا ہونے کا کیا فائدہ ہے. انها تضلل المارين والمشاة, وہ گزرنے والوں اور پیادہ پا چلنے والوں کو سایہ دیتے ہیں. وماذا ترى على اعمدة الكهرباء, بجلی کے کھمبوں پر آپ کیا دیکھتے ہیں. ارى على الاعمدة اسلاك الكهرباء, ان کھمبوں کے اوپر بجلی کی تارے دیکھتا ہوں. سلکن کی جمع اسلاك. ما فائدة الكهرباء, بجلی کا فائدہ کیا ہے. الكهرباء تنور شوارعنا وبيوتنا, بجلی جو ہے ہمارے راستوں کو اور ہمارے گھروں کو روشن کر دیتی ہے. هل ترى مطعما في جانب الشارع, یا سڑک کے کنارے آپ کو کوئی ریسٹورنٹ نظر آتا ہے. نعم ارى مطعما ودكاكين في جانب الشارع, جی ہاں میں سڑک کے کنارے ریسٹورنٹ اور دکانیں دیکھتا ہوں. لماذا تسير على الطوارئ, آپ فٹ پاتھ پہ کیوں چلتے ہیں. کی لا یصیبنی, کی لا کے بعد یصیبنی با پر زبر پڑیے گا, کیونکہ کئی کے بعد ہمیشہ فعل مضارع منصوب ہوتا ہے. کی لا یصیبنی, تاکہ مجھے نہ پہنچے ضرر کوئی نقصان, من السیارات گاڑیوں سے. ٹھیک ہے. تمرین,
اذکر الفعل المضارع فی الدرس الماضی، فعل مضارع کا ذکر کریں. اذکر الفعل الماضی للفعل المضارع، فعل مضارع کا فعل ماضی کے صاحب ذکر کریں. پیچھے چلتے ہیں ذرا، مضارع دیکھ لیتے ہیں. اسیر فارا، تمر وارا، ابصر. تمر کا ماضی ہوگا مرر، تمر کا ماضی کیا ہوگا جی؟ یہ سیارت فاعل ہے، مرت، مرت ماضی کا صیغہ ہے. وارا العجلات میں رأیت العجلات ہوگا، وابصر کا ماضی ہوگا ابصرت، ٹھیک ہے. وارا علی جانب شارع میں رأیت، اور اجد میدانا وجدت میدانا فصیحا وجدت ہوگا. انا لا اسیر، انا ما سرت، وانما امشی وانما مشیت، خشیت ان یصیبنی. یصیب اس کا ماضی کیا ہے؟ اصابن، اصابنی ضرر، ٹھیک ہے. تو یہ اس طرح ماضی ہوگا. آگے چلیے. اذکر مفرد ما یاتی، آنے والے الفاظ کا مفرد اور سنگولر جو ہے نا وہ بیان کیجیے، ذکر کریں. سیارات واحد ہے سیارت، عجلات عجلت، دراجات دراجت، اعمدت عمود، اشجار شجر، منازل منزل، دكاكين دكان، شوارع شارع، ميادين ميدان، مدارس مدرسة، مطاعم مطعم. هي مفردة الإنشاء composition. اكتب 10 جمل تصف فيها أنواع السيارات التي تمر بالشارع. 10 جملے لکھیے جن میں آپ بیان کریں گاڑیوں کے ماڈل، گاڑیوں کی اقسام کو جو کہ راستے پہ گزرتی ہیں، جو راستے کے پاس سے گزر، راستے پر سے گزرتی ہیں، ان کی جو انواع اقسام ہے، جیسے مازدا ہے، ٹویوٹا ہے، ہاں اوڈی ہے، ٹویوٹا لینڈ کروزر ہے، کرولا ہے، سوزوکی ہے، ہنڈا ہے، ہیونڈائی ہے. اس طرح 10 جملے لکھیے گا جن میں 10 قسم کی گاڑیوں کا نام آ جائے. 5 نمبر، ترجم بالاردیہ واذکر فعل الامر فی الجمل التالیہ. فعل امر کا تعین کریں. الشوارع الواسعۃ نعمۃ من اللہ تعالی. وسیع عریض سڑکیں جو ہیں اللہ کی طرف سے بڑی نعمت ہے، ٹھیک ہے. تمر فیہا سیارات بسہولت، جن میں رات گزرتی ہے آسانی سے، آرام سے. ولا یحصل الاصطدام، اس میں اصطدام اور ٹکر نہیں ہوتی. آپس میں گاڑیاں ٹکرائی ہیں، راستہ جب کشادہ ہو تو گاڑیاں سہولت کے ساتھ، آسانی کے ساتھ آتی جاتی ہیں. جن جگہوں میں گلیاں تنگ ہو، راستہ تنگ ہو، وہاں بڑا مسئلہ ہوتا ہے گاڑیوں کو نکال لینا، گزار لینا. وعند ملتقى الشوارع اشارة المرور، چوراہے پر یعنی چوک پر اشارة المرور موجود ہے، یعنی ٹریفک سگنل موجود ہے. اذا رأيت فيها ضوءا احمر، جب تم اس سگنل پہ دیکھو، فقف رک جاؤ. وَإِذَا رَأَيْتَ ضَوْءًا أَصْفَرَ فَاسْتَعِدْ، جب تم زرد رنگ کی روشنی دیکھو، یلو لائٹ، تو پھر تیاری کر لو، ٹھیک ہے، رکنے کے لیے تیاری کر. وَإِذَا رَأَيْتَ ضَوْءًا أَخْضَرَ فَتَحَرَّكْ، جب تم گرین سگنل دیکھو، گرین روشنی دیکھو، سبز رنگ کا جو نور ہے، روشنی ہے، جب دیکھو تو پھر موو کر، تحرک، فتحرک. چونکہ یہاں پہ صیغہ امر، اذا رأیت، اذا حرف شرط ہے، اس کے جواب میں جب صیغہ امر آیا تو ہاں فا کا آنا ضروری ہے، واجب ہے. فقف،
فتوا آ گیا. فاستعد ٹھیک ہے نا, فتحرک موو کرو, یہ سب صیغہ امر ہے. تو حرف شرط ہے کہ جواب میں اگر صیغہ امر آئے تو پاک آنا واجب ہے. ولا تسق السیارۃ فی غفلۃ, اور غفلت میں, لاپرواہی میں, غفلت میں گاڑی مت چلاؤ, ڈرائیو مت کرو. یہ مذاق نہیں ہے, کیا کہتے ہیں, یہ سیریس معاملہ ہے. نہ کسی لاپرواہ انسان کو گاڑی دینا ہے, اب اپنا بچہ ہی کیوں نہ ہو, اور یہ معاملہ ہے. یہاں مسئلہ بہت پیچیدہ ہو سکتا ہے. ترجم بالعربی اعتبار الجملۃ التالیۃ, عربی میں ترجمہ کرے فعل مضارع لکھی الگ سے. ہم ایک شہر سے دو شہر تک سفر کرتے ہیں, تو کبھی ریل گاڑی سے, کبھی بس سے, کبھی موٹر سے, اور کبھی ہوائی جہاز کے ذریعے سفر کرتے ہیں. اس کا عربی میں ترجمہ کریں. ہم جب ایک شہر دوسرے شہر سفر کرتے ہیں, عندما نحن نسافر من مدینہ الى مدینہ من بلدۃ الى بلدۃ, عندما نسافر, نسافر کو جگہ کہیں, نرتحل, ارتحال کہتے ہیں سفر کرنے کو. عندما نرتحل من مدینہ الى مدینہ نسافر بالقاری واحيانا بالحافلة واحيانا بالسيارة واحيانا بالطائرات. اب اجازت میں کرتے, ہمارے کراچی میں ہر قسم کی گاڑیاں موجود ہیں. توجد فی مدینتنا کراچی, ہمارا شہر کراچی, فی مدینتنا کراچی, توجد کل انواع, ہر قسم کی گاڑیاں ملتی ہیں, موجود ہیں. توجد فی مدینتنا کراچی کل انواع السیارات, سیارہ, ٹیکسی, رکشہ, یعنی ٹیکسی کہتے ہیں سیارۃ الاجرہ, رکشہ, عرب, عربا کہتے ہیں رکشے کو, عربۃ الدراجہ الناریہ چنگچی, عربۃ الدراجہ العادیہ بنگلہ دیش میں, انڈیا میں ہے, پہلے یہاں بھی ہوتا تھا, آج کل نہیں. ساتھ گاڑی بن جاتی ہے اور فرنٹ سیٹ پہ ڈرائیور بیٹھتا ہے, وہ بائسیکل کی طرح پیڈل کو گھماتا رہتا ہے, اور پیچھے دو تین بندے بیٹھتے ہیں, دو وومن بیٹھتے ہیں, تو بچہ بھی تو وہ بیٹھ جاتا ہے. اس کو رکشہ کہتے ہیں, ٹھیک ہے نا. اور یہاں پاکستان کے ماحول میں رکشہ کہتے ہیں جس کو بنگلش اور ٹیکسی کہتے ہیں, وہ چھوٹے چھوٹے تین پہیوں والی ایک گاڑی ہوتی ہے. بہرحال عربۃ الدراجہ کہتے ہیں رکشے, اگر یہ چنگچی عربۃ الدراجہ سے موٹر سائیکل والا انجن لگا ہوا ہے, اونٹ گاڑی اور جمل, عربت حسوان تانگا, عربت الحسوان. اور جب سڑک کو نیک, اور کیا ہے, اور گدا گا, عربت ال, کیا کہیں گے, کسی کو پتا ہے گدے کی عربی کیا ہے؟ حمار. ہاں جی, حمار کی جمع کیا ہے؟ حمیر ہے. تو عربۃ الحمار, جب میں سڑک پار کرتا ہوں, وعندما اعبر الطریقہ, عبور کرتا ہوں, اعبر الطریقہ, اور یا عبر نصر انصر سے ہیں, تو پہلے دائیں بائیں دیکھتا ہوں. عندما اعبر الطریقہ ارى یمینا وشمالا ولن, ارى یمینا وشمالا, اول دائیں بائیں دیکھتا ہوں.
اور جب سڑک خالی آتا ہوں تو اس کا وَإِنْدَمَا أَجِدُ الطَّرِيقَ خَالِيًا خَالِيًا بھی کہہ سکتی ہے فَاضِيًا بھی کہہ سکتی ہے فَاضِيًا عِنْدَئِذٍ أَعْبُرُ الطَّرِيقَ اس وقت میں سڑک پار کرتا ہوں معانی الکلمات اسیر میں چلتا ہوں الطوار والرصیف فتبات الایمن دہنا تمر گزرتی ہے وسط وسط درمیان میں مسرعات جلدی تیز الاجداد گاڑیاں ابصر میں دیکھتا ہوں اعمدہ ستون پلر الکہربا بجلی تغلل و سیاہ کرتے ہیں المارین گزرنے والے المشاد پیدل چلنے والے جانب شوارع سڑک کے دونوں کنارے فصیحن کشادہ لا تسق مت چلاؤ مت ڈرائیو کرو بطی آہستہ ملتقی شوارے چوراہا یا کراسنگ خشیتا خوف ڈر کے مارے یسیبنی مجھے پہنچتا ہے ضررن کوئی تکلیف اترام ٹرام کو کہتے ہیں اسلاک تاریں سلک کی جمع ہے تنا ویرو روشن کرتی ہے مطعم کھانے پینے کی جگہ ریسٹورینٹ انواع قسمیں سہولت آسانی کے ساتھ الاستدام ٹکر ٹکرانے ہوں مرو ٹریفک سگنل اسٹائٹ تیار ہو جاؤ اعبرو پار کرتا ہوں تحرک چلو سائق ڈرائیور اس طرح سے سبق ختم ہو گیا اللہ اگلے روز اندر فستانی والے شون رسول و قیصر پڑھیں گے تب تک کے لیے اجازت دیجیے نماز کے ٹائم ہو گئی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام